बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुलिल्लाहि सल्ली अला रसूलिल करीम। मोहतरम दोस्तों, मोहम्मद नदीम शरीफ आपसे मुखातिब हूँ। 27 तारीख के जलसे ने अपने असरात दिखाने शुरू कर दिए। इस्लामाबाद का ये जलसा अमर बिल मारूफ के नाम से पीटीआई ने इनेकाद किया उसका, और उसमें लाखों की तादाद में लोगों की शिरकत ने ये साबित कर दिया कि वो पीटीआई के साथ कदम ब कदम साथ हैं और साथ उनका देते रहेंगे। इस वक्त उनको पीटीआई की तरफ से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ इसकी चीज़ की ज़रूर शिकायत है कि उन एक ऐसे शख्स को जो पाकिस्तान को अच्छी सिमत पे लेके जा रहा है, उसको गलत तरीके से हटाने की कोशिश की जा रही है। मोहतरम दोस्तों, इस जलसे ने जहाँ पर अवाम के अंदर मकबूलियत इमरान खान साहब की साबित कर दी, वहाँ पर इत्तेहादियों के सामने भी जो है ना बहुत सारी चीज़ें आने लग गईं, और आम आवाम के अंदर, जो अपोजिशन के अंदर भी ये चीज़ें आने लग गईं कि इस लीडर को, जिसको इन्होंने ये सोच लिया था कि अब ये प्राइम मिनिस्टर बन गया, अपनी साख खो गया, और मुक़्तदिर इदारों के सामने भी ये चीज़ आने लग गई कि ये आज उससे ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। जो पिछले वक्त के इलेक्शन में था उससे भी ज़्यादा पॉपुलरिटी इसके पास मौजूद है, और अवाम इसके पीछे चलने को तैयार है। बहुत सारे मीडिया के हिस्से जो है ना इस चीज़ पर रिपोर्ट कर रहे हैं कि इतने लोग थे, कोई 4.5 से शुरू हुए, अब तक जो है ना 90,000 तक जो है ना जो एंटी पीटीआई के हैं चैनल्स या अखबारात, और जो पीटीआई के सपोर्ट में हैं, और जो चैनल या अखबारात प्रिंट मीडिया, वो कुछ और दावे कर रहे हैं और वो कुछ और दावे कर रहे हैं। बहरहाल जो एंटी हैं वो 4.5-5 हज़ार से शुरू होकर अब तकरीबन 90,000 तक पहुंच चुके हैं। लेकिन इसके बहुत सारे तरीके हैं जिससे चेक किया जा सकता है। मोबाइल कंपनीज का जो है कहना ये है कि भी ये तकरीबन जो है 1 मिलियन के से कुछ ऊपर जो है ना मोबाइल फ़ोन्स जो है वो मूव हुए इस्लामाबाद में। इसी तरह इसके साथ साथ टूल टैक्स से भी चेक किया जा सकता है कि कितनी लाखों गाड़ियाँ, जिसमें कारें, जीपें, बसें, मोटरसाइकिल्स, ये सब दाखिल हुए हैं, और टूल दिया है वो भी कई लाख में है। और मोटरवे पे इतना गाड़ियों का हजूम, और ऐसा था कि पार्किंग की भी जगह नहीं थी, और बहुत सारे, अक्सरियत मैं कहूँगा, लोग जलसागाह तक पहुँच ही नहीं सके। उन्होंने सड़कों पर, रास्ते में, गाड़ियों में ही बैठ के जो है ना जहाँ तक आवाज़ जा रही थी उन्होंने सुना। मोहतरम दोस्तों, इसके साथ मैंने कहा था कि आपको कभी ये जो है इसके असरात आने शुरू हो गए। आज उस्मान बुज़दार साहब की तरफ से इस्तीफ़ा आ गया, और इमरान खान साहब ने उससे पहले अपनी जो है ना कमेटी के लोगों से मशावरत की, जिसमें अक्सरियत ने यह कहा कि परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला के लिए नामज़द कर दिया जाए। चंद एक ने मुखालफत की, लेकिन अक्सरियत ने यही फ़ैसला दिया, और उस पर जो है परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला के तौर पर नामज़द कर दिया गया। गो के ये इस की जो है ऑफ़र दूसरी अपोजिशन ने भी कर चुकी थी, और अब ये उनके हाथ से निकल गई। इसके साथ साथ परवेज़ इलाही साहब ने कुछ, जो जहाँ तक मुझे पता चला है कि कुछ उन्होंने अपनी तरफ से कमिटमेंट्स भी की हैं बेहतर डिलीवर करने के लिए, हुकूमत के साथ मिलकर चलने के लिए, और अपोजिशन की दूसरी जमातों को भी अपने साथ लाने के लिए, मुनहरिफ अरकान को भी जो है ना साथ लाने के लिए, क्योंकि उसमें एक मुनहरिफ रुकन जो है ख़ुद काफली का था, जो कि वज़ारत पर भी था। आज उसने वज़ारत से इस्तीफ़ा, लेकिन उसका झुकाव जो है ना नून लीग की तरफ ज़्यादा था। ये सबसे ज़्यादा खमियाजा ऐसे ही लोग भुगतेंगे। दूसरी तरफ ये भी पता चल रहा है कि मुनहरिफ अरकान में से तकरीबन 8 लोगों ने हुकूमत से जो है राब्ता भी कर लिया है, और जब परवेज़ इलाही साहब ने ये राब्ता किया तो जो हमारी दीगर इत्तेहादी जमातें हैं इस पीटीआई के साथ, तो वो भी सोच में पड़ गई हैं, और उम्मीद यही नज़र आ रही है
کہ یہ مشترکہ کاوشوں سے چودھری صاحبان کی اور پی ٹی آئی کی، وہ بھی دوبارہ سے اس کا حصہ بن جائیں گی۔ یہاں میں نے اپنی آخری ویڈیو میں اس ایک دو باتیں کہی تھیں، جس میں نے کہا تھا کہ زرداری صاحب نے، جو کہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اس وقت جتنی اپوزیشن کے لوگ ہیں اس میں سیاست کے حوالے سے وہ بہت زیادہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، اور میں نے کہا تھا کہ اس میں پیپلز پارٹی کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اور دیکھ لیں آپ، کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں ہے، اور آنے والے وقت میں بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی ہی حکومت بنائے گی وہاں پر۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے، ان کو جو انہوں نے کمٹمنٹ پرویز الہی صاحب سے کی ہوئی تھی، وہ پرویز الہی صاحب، کیونکہ بہت قربت ہے پرویز الہی صاحب کی، سوائے ایک نون لیگ کے علاوہ ساری پارٹیوں سے ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، پی ٹی آئی ہو، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، چاہے وہ بلوچستان عوامی پارٹی ہو۔ نقصان صرف اور صرف میں نے اس میں بھی کہا تھا نون لیگ کا ہوگا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کا ہوگا، اور اب یہ نقصان کی طرف جا رہے ہیں، اور یوں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ کھیل کو جو ہے نا انہوں نے عمران خان صاحب نے سمیٹ دیا ہے۔ جس خط کا انہوں نے اظہار کیا اس کے اندر دکھایا، وہ خط کی تفصیلات تو وہ وقت آنے پر اگر پاکستان کے مفاد میں ہوئی تو اس کو اوپر لے آئیں گے، لیکن یہ رشیا جانے سے پہلے، اور بعض جگہ سے یہ ہے کہ 7 مارچ کو یہ خط آیا تھا، اور 8 مارچ کو ہی انہوں نے جو ہے اس کے بعد نو کانفیڈنس کی جو ہے موو کو پیش کیا تھا۔ یہاں پر یہ ابھی ریفرنس جو ہے، صدارتی ریفرنس بھی کورٹ کے اندر موجود ہے۔ یہاں پر ایک امر یہ بہت ہے کہ کورٹ کیا فیصلہ دیتا ہے، کیا ان کو مستقل نااہل کرتا ہے، 5 سال کے لیے نااہل کرتا ہے، 10 سال کے لیے نااہل کرتا ہے، یہ کورٹ کے آنریبل ججز کا کام ہے۔ لیکن ایک بہت چھوٹی سا ذہن رکھتے ہوئے میں ایک بات اپنے یہ طور پر مطلب کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کی بات سب سے افضل ہے، لیکن ہمارا ملک کا جو آئین ہے اسی سے نکل کر تمام قوانین بنتے ہیں۔ تو کیا اگر خدا نخواستہ ایک شخص کسی کو مارنے کے لیے بندوق تانے کھڑا ہو اور وہ پولیس بھی وہاں پر ہی موجود ہو، تو کیا وہ اس کا چیز کا انتظار کرے گی کہ یہ اس کو مار لے پھر اس کو سزا دی جائے گی؟ یہی چیز لاگو ہوتی ہے میرے حساب سے ان لوگوں پر، کیونکہ انہوں نے جو منحرف ارکان ہیں اسی کے خلاف یہ ریفرنس دیا گیا ہے اور اس کی تفصیلات مانگی گئی ہیں، تو انہوں نے علل اعلان آ کر ٹی وی چینلز پر انٹرویو دیے ہیں کہ ہم جو ہے نا پی ٹی آئی کو چھوڑ کے اس کے خلاف ووٹ دیں گے، جبکہ یہ فلور کراسنگ کے اندر آتی ہے اور ان کو جو ہے اجازت نہیں ہے فلور کراسنگ کی۔ کیا یہ ارکان جب ان کا اصل حقیقت سامنے آ چکی ہے تو کیا ان کو پہلے کیا یہ جرم کرنے دیا جائے، یا ان کو جو ہے نا اس جرم سے پہلے ہی روک دیا جائے؟ دوسری چیز میں نے اپنے پچھلے اس کے اندر کہی تھی کہ ایک ہمارے لیڈر جناب محترم ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور دوسرے یہ پی ایم عمران خان صاحب، انہوں نے اپنی آزاد خارجہ پالیسی کے اوپر کام کیا، جس کا کل اظہار جو ہے انہوں نے بھی کیا ہمارے پرائم منسٹر نے، کہ گو کہ مجھے کچھ چیزوں پر ان سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن میں ان کی خارجہ پالیسی اور چند چیزوں کو بہت پسند کرتا ہوں، انہوں نے اپریشیٹ کیا ان کو۔ محترم دوستو، یہ میرے ذاتی اپنے سارے رائے ہیں، اور جو مجھے مطلب جہاں سے گیدر ہو سکتا ہے اس کے ذریعے سے مجھے اب امید یہ لگ رہی ہے کہ اس وقت پی ایم عمران خان صاحب نے سب کی سٹی گم کر دی ہے، کیونکہ اجلاس پر اجلاس ہو رہے ہیں اور میٹنگیں کال ہو رہی ہیں، اور اس میں خدا نخواستہ کہیں اپوزیشن کو کوئی مشکل وقت نہ دینا پڑ جائے، کیونکہ ہر چیز
چاہے وہ نو کانفیڈنس کی موشن جو ہے کامیاب ہو جائے یا ناکام ہو جائے، دونوں صورتوں میں ون ون پوزیشن پی ایم عمران خان صاحب کی ہے۔ اور آپ دیکھیے گا کہ ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا، کیونکہ انہوں نے سب ان لوگوں کے لیے جن کو یہ پچھلے وقتوں میں برا بھلا کہتے تھے، دعائیں، ان کی صحت کے لیے بھی دعائیں کی، ان کو بڑا لیڈر بھی کہا، اچھی سوچ رکھنے والا بھی کہا، ضمیر جاگنے والا بھی کہا، ہر چیز کہی، تو کس منہ سے ان کے لیے برائیاں کریں گے اگر وہ سارے واپس جو ہے نا پیپلز پارٹی کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ آ جاتے ہیں۔ تو محترم دوستو، آپ دعا کریں کہ اللہ پاک اس ملک کے لیے بہتر کرے اور اچھا کرے، اور میں بھی دعا گو ہوں۔ ملک ہے تو سب کچھ ہے، اور ملک میں اچھا قائد بھی ہونا بہت ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔